سب کو چہتے کاملہ اور عاجلہ دے، آزا اور قواہ تندرست و توازہ رکھے، اور دشمنوں کی دشمنی سے محفوظ رکھے، بد نظر لوگوں کی بری نظروں سے محفوظ رکھے، اور آپ جہاں کہیں بھی جائیں آپ کی عزت آبرو میں خداوند کریم سب روز اضافہ فرمائے. اے رب العزت ان سب کی عزت آبرو میں سب روز اضافہ فرمائے. تو غفور رحیم، تو کریم، تو رحمان، تو رحیم، مسبب الاسباب ہے. آپ کو بھی سلامت رکھے، صحت عافیت دے، زندگی دے، اللہ تعالیٰ آمین آمین.